السلام السلام علیکم نشان کو دیکھ کر نشان کو دیکھ کر انکار کب تک پیش جائے گا نشان کو دیکھ کر انکار کب تک پیش جائے گا ہر ایک اور جھوٹوں پر قیامت آنے والی ہے نشان کو دیکھ کر انکار کب تک پیش جائے گا ہر ایک اور جھوٹوں پر قیامت آنے والی ہے یہ کیا عادت ہے کیوں سچی گواہی کو چھپاتا ہے یہ کیا عادت ہے کیوں سچی گواہی کو چھپاتا ہے تیری ایک روز اے گستاخ شامت آنے والی ہے یہ کیا عادت ہے کیوں سچی گواہی کو چھپاتا ہے تیری ایک روز اے گستاخ شامت آنے والی ہے تیرے مکروں سے جاہل میرا نقصان نہیں ہرگز تیرے مکروں سے اے جاہل میرا نقصان نہیں ہرگز کہ یہ جہاں آگ میں پڑھ کر سلامت آنے والی ہے
میرا نقصان نہیں ہرگز، کیے جا آگ میں پڑ کر سلامت آنے والی ہے، اگر تیرا بھی کچھ دی ہے بدل دے جو میں کہتا ہوں، اگر تیرا بھی کچھ دی ہے بدل دے جو میں کہتا ہوں، کہ عزت مجھ کو اور تجھ پر ملامت آنے والی ہے، بہت بڑھ بڑھ کے باتیں کی ہیں تو نے اور چھپایا حق، بہت بڑھ بڑھ کے باتیں کی ہیں تو نے اور چھپایا حق، مگر یہ یاد رکھ، مگر یہ یاد رکھ، ایک دن ندامت آنے والی ہے، خدا رسوا کرے گا تم کو میں اعزاز پاؤں گا، خدا رسوا کرے گا تم کو میں اعزاز پاؤں گا، سنو اے منکرو، سنو اے منکرو، اب یہ کرامت آنے والی ہے، خدا ظاہر کرے گا ایک نشان، پر روب پر حیب، خدا ظاہر کرے گا ایک نشان،
وہ پر ہے بہ دلوں میں اس نشان سے دلوں میں اس نشان سے استقامت آنے والی ہے دلوں میں اس نشان سے استقامت آنے والی ہے خدا کے پاک بندے دوسروں پر ہوتے ہیں غالب خدا کے پاک بندے دوسروں پر ہوتے ہیں غالب میری خاطر خدا سے یہ علامت آنے والی ہے بندے دوسروں پر ہوتے ہیں غالب دوسروں پر ہوتے ہیں غالب میری خاطر میری خاطر خدا سے یہ علامت آنے والی ہے نشان کو دیکھ کر انکار کب تک پیش جائے گا ہر ایک اور جھوٹوں پر قیامت آنے والی ہے